بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم لا إله لا إله إلا الله إلا الله محمد محمد رسول الله رسول الله أشهد أن لا إله أشهد أن لا إله إلا الله إلا الله وحده وحده لا شريك له لا شريك له وأشهد أن أشهد أن محمدا محمدا عبده عبده ورسوله ورسوله جريء معاملات طے ہویا ہے درخواست ہوئی ہے او دے اندر میرا نام دوسرے فریق کہنے وچ منتخب کیتا ہے تساں ہی منتخب کیتا ہے میرا اے حق ہے کہ میں تواڈے کول سچائی لواں تسی اللہ نو حاضر و ناظر جان کے کیا اس چیز دی گواہی دیندے ہو کہ اے کام تساں نہیں کیتا اسی حاضر خدا کی حاضر ناظر جان کے او دی کتاب نو حاضر ناظر جان کے کہنے ہیں کہ نہ اے کام کیتا ہے نہ کسے نے مشورہ دتا کرن دا نہ کسے کو کرایا ہے بالکل سیم سر نہ اس چیز کا پتا ہے آپ کو لگن کا کس لائی نہ لوان کا نہ کسی کسی مشورہ بالکل سیم نہ پتا کس کو لائی ہے نہ لائی ہے نہ مجھے پتا کس لائی ہے میرا مشورہ بھی اس میں شامل نہیں اللہ پاک اگر یہ سچائی ہے اللہ پاک تھوڑی مدد فرمائے اگر اگر جھوٹ ہے تو اللہ کے عذاب مستحق ہو گئے جزاک اللہ چاہیے حاضر بندے جا حاضر بندے جا